बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुराबित टीवी के प्रोग्राम तारुफ सिलसिला चिश्त में हम चिश्तिया सिलसिले के दौर अव्वल के ख़ात्मे और उसके असबाब तक पहुँच चुके थे। अब इन प्रोग्राम्स के अंदर हम हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों में चिश्तिया सिलसिला की खानकाहों के किरदार के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और उनकी तारीख़ के मुतल्लिक़ आपको एक अजमाली सा खाका पेश करेंगे। तो होता यूँ है कि जब हिंदुस्तान में सल्तनत दिल्ली की हुकूमत का शिराज़ा बिखरता है तो सियासत के मरकज़ सूबों के अंदर चले जाते हैं और इन सूबों के अंदर फिर चिश्तिया सिलसिले के बुज़ुर्गों ने अपनी मुख्तलिफ़ खानकाहें कायम कर रखी हैं, जहाँ पर ये तारीख़ की सितम ज़रीफ़ी मालूम होती है। वहीं पर तारीख़ का मुताला करने वाले एक तालिब इल्म के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी भी बनती दिखाई देती है, एक ऐसा मौका बनता दिखाई देता है कि आज से पहले दिल्ली जो कि इस्लामी तमद्दुन का मरकज़ था, इस मरकज़ियत के ख़त्म होने की वजह से मुख्तलिफ़ सूबों के अंदर तहज़ीब व तमद्दुन के मराकज़, इस्लामी मराकज़ कायम होना शुरू हो जाते हैं और पंडोआ, लखनौती, गुलबर्गा, बुरहानपुर, जौनपुर, मालवा, ये सब वो इलाके हैं कि जहाँ से दोबारा तहज़ीब उभरना शुरू होती है। इन आज़ाद हुकूमतों का जो मुख्तलिफ़ सूबों के अंदर कायम हो चुकी थी, तारीख़ के तालिब इल्म के तौर पर अगर हम मुताला करें और तारीख़ के इशारों से कुछ नतीजा अख़ज़ करें तो ये बआसानी पता चलता है कि इन सूबों के अंदर जो हुकूमतें कायम हुईं और जो इस्लामी मुआशरा कायम हुआ, उसकी बुनियादी वजह लोगों के अंदर इत्तेहाद फ़िक्र और इत्तेहाद अमल की जो सही और कोशिश इन चिश्तिया बुज़ुर्गों ने की, उसी के सबब मुमकिन हो सका। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि कोई भी सियासी हुकूमत उसी वक्त ही अपने आप को कायम रख सकती है जबकि रैयत के अंदर एक ख़ास नज़्म, एक ख़ास इत्तेहाद फ़िक्र और इत्तेहाद अमल मौजूद हो। तो चिश्तिया सिलसिले के इन बुज़ुर्गों ने सही मानों में जिसे इंटरफेथ रिलीजोसिटी कहा जा सकता है या इंटरफेथ हार्मनी कहा जा सकता है, उनके ये सफ़ीर थे और वहाँ पर मुख्तलिफ़ुल ख़याल, मुख्तलिफ़ुल मज़ाहिब लोग इकट्ठे होते हैं और एक उस कॉमन ग्राउंड के ऊपर उनकी शनाख्त ने नए पहलू और नई तारीफ़ें अपने लिए मुरतब करना शुरू की। तो हिंदुस्तान में चिश्तिया सिलसिले के खानकाहों के ऊपर गुफ्तगू करते हुए आज हम बंगाल के अंदर चिश्तिया सिलसिले की खानकाह के मुतल्लिक़ आपको बताते हैं। हज़रत निज़ामुद्दीन 13वीं सदी ईस्वी या ग़ालिबन 14वीं सदी ईस्वी के अवाइल की बात है कि हज़रत लखनौती से एक नौजवान हज़रत निज़ामुद्दीन महबूब इलाही की खिदमत में हासिल होते हैं और उनका नाम है सिराजुद्दीन। आपको अपने शेख से इतनी ज़्यादा मोहब्बत है कि घर को खैरबाद कह देते हैं, साल में एक दफ़ा अपनी वालदा को मिलने की खातिर अपने घर वापस लखनौती जाते हैं। तो जैसे पहले अर्ज़ किया कि शेख निज़ामुद्दीन औलिया ने तकरीबन 700 के करीब खुलफा को हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में खानकाहें कायम करने के लिए भेजा। तो जब ये सूरत हाल आई तो पीर भाइयों ने अर्ज़ की कि सिराजुद्दीन क्योंकि इतने अरसे से आपकी खिदमत में हैं तो इनको भी खिलाफत से नवाजा जाए और इनको भी अपने मुल्क रवाना किया जाए। हज़रत शेख निज़ामुद्दीन महबूब इलाही ने उस वक्त एक तारीख़ी जुमला कहा कि खिलाफत के लिए इल्म की ज़रूरत होती है, काश कि हमारे सिराजुद्दीन के पास इल्म भी होता। जब मौलाना फ़खरुद्दीन ज़रादी अलैहि रहमत ने ये बात सुनी, जो कि बहुत बड़े जय्यद आलिम थे, तो आपने अपने पीर भाई को ख़ुद से पढ़ाना शुरू किया। इसका ज़िम्मा आपने ख़ुद लिया और 6 माह के अंदर हज़रत फ़खरुद्दीन ज़रादी ने हज़रत शेख सिराजुद्दीन को एक मुतबहर आलिम की सूरत में
اپنے پیر و مرشد حضرت شیخ نظام الدین محبوب الہی کی بارگاہ میں پیش کیا۔ حضرت شیخ نظام الدین محبوب الہی نے جب آپ کی علمی ذکاوت کو محسوس کیا تو آپ کو آئینہ ہند کے لقب سے نوازا۔ صاحب روضہ اقطاب نے لکھا ہے، سچ تو یہ ہے کہ وہ ہندوستان کے لیے آئینہ کی مانند تھے۔ تمام ہندوستان میں ان سے رشد و ہدایت کی رونق بڑھ گئی اور معرفت و ولایت کے طریقوں کا انکشاف ہوا۔ اگرچہ سلطان المشائخ نظام الدین اولیاء کے سب خلفاء اعلیٰ مقامات کے حامل تھے، لیکن شیخ نصیر الدین محمود چراغ دہلوی اور شیخ سراج الدین جو آئینہ ہند کے نام سے مشہور ہوئے کچھ اور ہی چاشنی رکھتے تھے۔ ان دونوں بزرگوں کے دامن نے تربیت سے بہت سے صاحب ارشاد پیدا ہوئے۔ شیخ سراج الدین کو اخی سراج الدین کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ اپنے شیخ حضرت نظام الدین محبوب الہی کے وصال کے بعد کچھ عرصہ آپ دہلی میں مقیم رہے اور اس کے بعد لکھنؤ واپس چلے گئے اور جاتے ہوئے حضرت شیخ نظام الدین محبوب الہی کے کتب خانہ سے کچھ کتابیں بحجت مطالعہ و بحث اپنے ساتھ لے گئے اور انہوں نے وہ پہلا کتب خانہ بنگال میں چشتیہ سلسلے کا قائم کیا۔ بنگال میں چشتیہ سلسلے کی نشر و اشاعت کے اندر سب سے پہلے بزرگ جنہوں نے اس تہذیب و تمدن کے اندر تبلیغی کاوشیں کیں وہ یقیناً حضرت اخی سراج الدین ہیں، آئینہ ہند ہیں، اور ان کے بعد ان کے مریدین کا ایک سلسلہ ہے جنہوں نے بنگال میں چشتیہ سلسلے کو قائم کیا۔ حضرت اخی سراج الدین کے سب سے جو مشہور خلیفہ تھے وہ حضرت شیخ علاء الحق تھے، جو کہ ایک متمول گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ حضرت اخی سراج الدین کی جب سے ان کو صحبت نصیب ہوئی تو انہوں نے دنیا کو ترک کر دیا اور فقر و فاقہ کی زندگی کو ترجیح دی اور پنڈوا کے اندر ایک ایسی عظیم الشان خانقاہ قائم کی کہ لوگ دور دور سے وہاں پر جمع ہونے لگ گئے۔ آپ کے دو بڑے مشہور خلفاء گزرے، ایک تو حضرت نور قطب عالم ہیں اور دوسرے حضرت سید اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت ہیں، جن کی وجہ سے ان دونوں حضرات کی وجہ سے حیرت انگیز طور پر سلسلہ چشتیہ نے نہ صرف اپنے جڑیں مضبوط کیں، کامیابیاں حاصل کیں۔ حضرت نور قطب عالم حضرت شیخ علاء الحق کے فرزند بھی ہیں اور آپ کے خلیفہ بھی ہیں۔ جس وقت شیخ نور قطب عالم سجادگی پر بیٹھتے ہیں تو یہ ایک بڑا عجیب سا دور ہے۔ تاریخ بنگال کی جو ہے وہ اپنے نازک دور سے گزر رہی ہے اور راجہ کنس جو کہ راجشاہی کا ایک جاگیردار تھا وہ بنگال کے تخت پر قابض ہو چکا ہے۔ تو حضرت سید نور قطب عالم حضرت سید اشرف جہانگیر سمنانی کی وساطت سے سلطان ابراہیم شرقی کو بنگال پر حملہ کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ تو اگر آپ تاریخ سے دلچسپی رکھتے ہیں اور مطالعے کا شوق ہے تو حضرت سید اشرف جہانگیر سمنانی کے جو مکتوبات ہیں جو ان دونوں پیر بھائیوں کے درمیان لکھے جا رہے ہیں، اگر آپ ان کا بغور مطالعہ کریں گے تو بڑی دلچسپ تحریریں ہیں جس میں ان بزرگان کے فکر و عمل، ان کی سیاسی بصیرت اور ان کی روحانی عظمت اجاگر ہوتی ہے۔ تو یہ مکتوبات پڑھے جا سکتے ہیں۔ دو مکتوبات تو بالکل ہی نابغہ روزگار ہیں۔ میں آپ سب کو ضرور مشورہ دوں گا کہ حضرت سید اشرف جہانگیر سمنانی کے مکتوبات کا مطالعہ کریں۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے آپ کے متعلق حضرت نور قطب عالم کے متعلق بڑا بیان کیا کہ آپ بہت ہی لطیف بیان تھے اور ایسے ایسے علمی نکات بیان کرتے تھے اتنی سہل انداز میں
کہ ایک عام انسان کو بھی جس کا مطالعہ نہیں ہے اتنا، وہ بھی ان دقیق مسائل سے بخوبی آگاہ ہو جاتا تھا۔ تو حضرت شیخ نور قطب عالم کی اگر ہم زندگی کو پڑھتے ہیں اور ان مکتوبات کو دیکھتے ہیں تو ایک بڑی دلچسپ بات سامنے آتی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ تقابل ادیان اور مختلف مذاہب کے اندر ہونے والی جو تحریکیں ہیں، اٹھنے والی تحریکیں ہیں، ان کے بارے میں بھی اگر جانتے ہیں تو آپ کو ضرور پتہ چلے گا کہ یہ جو بھکتی تحریک تھی یا جیوا گوسوامی کی تحریک تھی یا روپا تحریک تھی، اس کے اوپر ان بزرگوں کے افکار کے کتنے اثر جو ہے وہ پڑا ہے۔ حضرت نور قطب عالم کے ایک اور مشہور خلیفہ تھے، خلیفہ مولانا حسام الدین مانک پوری۔ ان کے ملفوظات رفیق العارفین کے نام سے جمع ہیں۔ ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ ان کے 120 خلفاء تھے مولانا حسام الدین مانک پوری علیہ رحمت کے۔ تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 120 خلفاء نے اگر اپنی خانقاہیں قائم کی ہوں گی بنگال میں اس وقت، تو بنگال کے اندر چشتیہ سلسلہ کس حد تک اپنے عروج کو پہنچے گا۔ تو آج کی اس نشست میں ہم نے ذکر کیا صوبہ بنگال میں چشتیہ سلسلے کے قیام کا، حضرت اخی سراج الدین سے جو تحریک شروع ہوئی اور پھر حضرت حسام الدین مانک پوری علیہ رحمت کے 120 خلفاء نے اس کو جس عروج کمال تک پہنچایا۔ اگلی قسط میں ہم دکن کا ذکر کریں گے اور گجرات کا ذکر کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ سعید سے دعا ہے کہ آپ کو خیر سے نوازے اور خیر بانٹنے کی توفیق سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔